there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. कौन करता है वफाओं का तकाजा तुमसे, कौन करता है वफाओं का तकाजा तुमसे, हम तो एक झूठी तसली के तलबगार थे बस। اے حاصل خلوص بتا کیا جواب دوں، اے حاصل خلوص بتا کیا جواب دوں، دنیا بھی پوچھتی ہے کہ میں کیوں اداس ہوں، جستجو بہت کرتے ہیں مگر شوق نہیں رکھتے، جستجو بہت کرتے ہیں مگر شوق نہیں رکھتے، مل جاتی ہے اکثر منزل اگر ذوق خدا ہو، تمہیں معلوم ہے جانا میں اکثر رات کو تنہا، تمہیں معلوم ہے جانا میں اکثر رات کو تنہا، ادھورا بیٹھ کے تم کو مکمل الفاظ پاتا ہوں، مدت بعد اس نے پوچھا کہاں رہتے ہو، مدت بعد اس نے پوچھا کہاں رہتے ہو، ہم نے مسکرا کے کہا تیری تلاش میں، ہے شوق سفر ایسا کہ ایک عمر سے ہم نے، ہے شوق سفر ایسا کہ ایک عمر سے ہم نے منزل بھی نہیں پائی، راستہ بھی نہیں بدلا، میرا کیا حال ہے تیرے بنا کبھی دیکھ دھولے، میرا کیا حال ہے تیرے بنا کبھی دیکھ دھولے، جی رہا ہوں تیرا بولا ہوا وعدہ بن کے، نیند روٹے ہوئے لوگوں کو منا لائی ہے، نیند روٹے ہوئے لوگوں کو منا لائی ہے، آنکھ کھولوں گا تو یہ پھر سے بچھڑ جائیں گے، گھر بنا کر میرے دل میں وہ چھوڑ گیا، گھر بنا کر میرے دل میں وہ چھوڑ گیا، نہ خود رہتا ہے نہ کسی اور کو بسنے دیتا ہے،